تمام روحانی امراض اور مسائل کے حل کے لیے پیر محمود الحسن توحیدی چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم بھائی اور بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یوں تو اللہ رب العزت کا جو کلام مبارک ہے، اس کا ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ، ایک ایک آیت مبارکہ وہ خیر و برکت کا، رزق کا، عزت کا منبع اور خزانہ ہے۔ بہت ساری ایسی آیات مبارکہ ہیں جن کی کچھ الگ الگ تاثیر ہے، الگ الگ ان کی صفات ہیں، اور الگ الگ اس کے اوپر علماء کے، صلحاء کے، عاملین کے تجربات ہیں، جس کو تجارب الصالحین کہا جاتا ہے، نیک لوگوں کے تجربات ہیں، مشاہدات ہیں اور ان کے آزمودہ مجربات میں سے ہیں۔ اسی طرح بہت سارے لوگ ہیں جو بیچارے علاج کے لیے تشریف لاتے ہیں، ان کے طرح طرح کے مسائل ہیں، کسی کا بیچارے کا رزق کا معاملہ ہے، رزق میں بندش ہے، رکاوٹ ہے، کوئی نوکری نہیں ملتی، جاب نہیں ملتی، کوئی بیچارے کام کرتے ہیں تو پایا تکمیل تک نہیں پہنچتا، اور اس میں اگر رزق ہے تو خیر و برکت نہیں ہے، اور رشتوں میں رکاوٹیں آ رہی ہیں، رشتے نہیں ہوتے، شادیوں کے مسائل ہیں، جاب نہیں ملتی، اور گھر میں بے برکتی ہے، بے سکونی ہے، کوئی محبت نہیں ہے، لڑائی جھگڑا ہے گھر میں، کتنے فساد ہیں، بہت سارے طرح طرح کے مسائل کے شکار ہیں لوگ۔ سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم پانچ وقت کی نماز کم از کم باجماعت ادا کریں، کم از کم۔ خواتین، مائیں، بہنیں، بیٹیاں گھر میں نماز ادا کریں، اور مرد مسجد میں نماز ادا کریں، پانچ وقت کی نماز ادا کریں۔ اگر تھوڑا سا اللہ پاک پیسہ دے اور ایک سال گزر جائے، صاحب نصاب ہوں، تو باقاعدگی سے زکوٰۃ ادا کریں۔ اگر کسی کے اوپر حج فرض ہوا ہے تو فوراً حج کرنا چاہیے، اور اگر کوئی اس طرح کے کاروبار میں کوئی پیسہ ڈالا ہے، کوئی ایسے کاروبار میں ملوث ہے، کوئی کریڈٹ کارڈ ہے، کسی قسم کا کوئی سودی بینک اکاؤنٹ ہے، تو ہمیں سود کی ہر شکل سے بچنا چاہیے۔ کسی بھی قسم کی کوئی بھی سود کی شکل ہو، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ اس سے پیسہ بھی ناپاک ہوتا ہے، خیر و برکت بھی ختم ہوتی ہے، اور اللہ رسول کی نافرمانی ہے، اعلان جنگ ہے، اور اللہ کی سخت ناراضگی ہے، اور بہت بڑی نحوست اور بے برکتی ہے۔ ان چیزوں سے ہم بچ کے فرائض کو ادا کریں، اور منکرات سے، گناہوں سے، برائیوں سے بچیں، اور پھر اللہ رب العزت کے ساتھ لو لگا کے اللہ کے اوپر توکل اور بھروسہ کرتے ہوئے ہم اللہ رب العزت کے کلام کو پڑھیں، یقین کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عقیدت کے ساتھ اور توجہ کے ساتھ، اور اللہ سے منوائیں اور اللہ سے مانگیں، اور اللہ پاک سب کچھ دیتا ہے، سب کو دیتا ہے، وہی دینے والا ہے، وہی وہ ہے ذات ہے کہ جو دے کے تانا نہیں دیتا، جس سے مانگے تو وہ ناراض نہیں ہوتا، خفا نہیں ہوتا۔ لوگوں سے چیز مانگے تو ناراض ہوتے ہیں، اللہ سے جتنا مانگے اتنا راضی ہوتا ہے، نہیں مانگے تو وہ ناراض ہوتا ہے۔ جب اللہ سے نہیں مانگتے تو وہ خفا ہوتا ہے، ناراض ہوتا ہے کہ میرا بندہ مجھ سے کیوں نہیں مانگتا، مجھے چھوڑ کے دوسروں کی طرف کیوں جاتا ہے۔ تو اللہ سے ہم اللہ کو اپنا خالق، مالک، رازق، مشکل کشا، حاجت روا سمجھتے ہوئے اللہ کو مانگیں، اللہ سے، اور اللہ کو مانیں، اور اللہ سے مانگیں، اور اللہ کے کلام کو پڑھیں۔ آج ہم آپ کو ایک بہت خاص عمل بتاتے ہیں، جس کو آیت کتب جنوبی کہا جاتا ہے، جس کے ساتھ جنوبی رجال الغیب اٹیچ ہیں، اور موکلات کی ایک کثیر تعداد اور طاقتور پاورفل موکلات کی تعداد اس آیت مبارکہ کے خدمت میں ہے، اس کی معاون ہے، اس کے خدام میں ان کا شمار ہے۔ اور رجال الغیب جو اللہ کی مخلوق ہیں، اللہ کے نیک برگزیدہ بندے ہیں، انسانوں میں سے، جنات میں سے، جو رجال الغیب جنوب کی طرف ہیں، بیت اللہ سے جنوب کی طرف زمین کا جتنا بھی حصہ ہے، وہاں پر کسی نہ کسی جگہ پہ کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ ہوتا ہے، جو عام لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہوتا ہے، اسے رجال الغیب کہتے ہیں، جو اللہ کی عبادت میں، فرما برداری میں، اطاعت میں، ریاضت میں فنا فی اللہ ہوتا ہے، اللہ کی محبت اور فرما برداری میں جو فنا ہوتا ہے۔ اللہ اپنے ایسے بندوں کی برکت سے اللہ پاک بہت سارے لوگوں کے مسائل حل فرماتے ہیں۔ تو یہ رجال الغیب کا خاص عمل ہے۔ رجال الغیب بھی جنوب کے جو ہیں، اس آیت مبارکہ کو پڑھتے ہیں، اس کو ورد میں رکھتے ہیں، اس آیت مبارکہ کے عامل ہوتے ہیں۔ جو اس آیت مبارکہ کا بڑا عامل ہوتا ہے، وہ رجال الغیب میں شمار ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور اس کا تعلق ان کے ساتھ بنتا چلا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کو کتب اور ابدال میں شامل کر دیتے ہیں، جو اللہ رب العزت کے خاص برگزیدہ بندے ہوتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کو اگر محبت اور عقیدت کے ساتھ آپ تنہائی میں بیٹھ کے 11 بار پڑھیں،
اس کے ترجمے کو، اس کی تفسیر کو، اس کو ذہن میں رکھ کے آپ پڑھیں، تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ 11 بار پڑھنے کے دوران آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں ہوں گے۔ اتنی پرتاثیر، اتنی برکت والی اور اتنی خیر والی اور اتنی جلیل القدر آیت مبارکہ ہے۔ یہ جو آیت کتب جنوبی ہے، آپ 11 بار پڑھیں، یکسوئی کے ساتھ تہجد کے وقت پڑھیں، عشاء کے بعد پڑھیں، فجر کے بعد پڑھیں، صبح و شام پڑھیں 11-11 بار، جب آپ کے پاس وقت ہو صرف 11 بار پڑھیں۔ اگر زیادہ وقت ہو تو عشاء کے بعد تنہائی میں بیٹھ کے 111 بار پڑھیں۔ اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اگر آپ کے دل کے اندر تھوڑی سی بھی اللہ رسول کی محبت ہوگی اور قلب سلیم ہوگا اور رقیق القلب ہوں گے، قلب کے اندر اللہ کی محبت، اللہ کا خوف اور اللہ کی خشیت ہوگی، رقیق القلب آپ ہوں گے، تو 11 بار پڑھنے کے دوران آپ کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے۔ بلکہ بعض لوگوں کو میں نے بتایا تو پہلی بار جب وہ پڑھتے ہیں ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں۔ اور اتنی جلیل القدر، طاقتور، پاورفل یہ آیت ہے، آیت کتب جنوبی۔ یہ کون سی آیت مبارکہ ہے؟ یہ سورۃ فتح کی آخری آیت ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کذر ان اخرج شطہ فعذرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الذرا لیغیظ بہم الکفار وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجراً عظیما۔ یہ آیت مبارکہ ہے، سورۃ فتح کی آخری آیت، یہ آیت کتب جنوبی اس کو کہا جاتا ہے۔ بہت بابرکت، بہت پرتاثیر ہے۔ رزق کا معاملہ ہو، بندش کا معاملہ ہو، رشتے کا معاملہ ہو، کاروبار کا ہو، نوکری کا ہو، رزق روٹی کا معاملہ ہو، بہت پرتاثیر ہے۔ صرف 11-11 بار صبح و شام پڑھ لیں، یا ہر نماز کے بعد 11 بار پڑھ لیں، یا عشاء کے بعد 111 بار پڑھ لیں۔ 3 اس کی ترکیبیں ہیں، کسی بھی ترکیب سے آپ پڑھیں۔ ہم اپنے خاص شاگردوں کو اس کا 1111 کا چلہ کرواتے ہیں 40 دن کا، وہ خاص اجازت کے ساتھ، پرہیز کے ساتھ ہوتا ہے، اور اس کی خاص جگہ ہوتی ہے، وہاں بھی چلہ کروایا جاتا ہے۔ یہ بہت پرتاثیر ہے آیت کتب جنوبی، اس کو پڑھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ رب العزت تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔